بسم اللہ الرحمن الرحیم. مومنین، اس وقت پاکستان کے موجودہ حالات اور جو امن و امان کی صورتحال ہے اور اس کے ساتھ ساتھ مومنین کو جو اس وقت اپنی جان کے تحفظ کے حوالے سے خطرات لاحق ہیں، میں اس تناظر میں آپ کی خدمت میں ایک پیغام پیش کر رہا ہوں. پیغام یہ ہے کہ ہمارا حقیقی محافظ حجت خدا امام زمان علی مقام موجود ہے. ہمیں اس وقت پوری توجہات اپنی وقت کی امام کی طرف مرکوز کرتے ہوئے دعائے فرج کا سہارا لینا ہے اور ان کی جانب اپنا استغاثہ بلند کرنا ہے. تو کیا آیت اللہ تقی بہجت نے، مرحوم نے، اس جانب نشاندہی فرمائی تھی کہ آخری پورا شو دور میں جب وقت بہت کڑا آ جائے تو دعائے فرج سے استفادہ کیا جائے. مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے صدیوں قبل جن خطرناک حالات کی پیشن گوئی کی تھی، یقیناً آج وہ دور آ چکا ہے. تو اس وقت ہم اپنے غفلت کو ترک کرتے ہوئے، میرا یہ پیغام پوری دنیا میں جہاں جہاں جا رہا ہے مومنین و مومنات تک، آپ اپنے گھروں کی سطح پر، انفرادی سطح پر اور اجتماعی سطح پر دعائے فرج کے اہتمام کریں اور اس کے بعد امام زمان علی مقام کی خدمت میں اس طرح سے پیش کریں تاکہ جو امام کی جانب سے آپ کے لیے کمک آئے گی، جو امام کی طرف سے آپ کی سپورٹ آئے گی، وہ دنیا کی کوئی طاقت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. کیا اسی صدی میں دنیا نے نہیں دیکھا کہ جب ایک قوم پر دشمن کے تیاروں نے حملہ کیا تو وہ قوم اس وقت شب جمعہ امام زمان علی مقام سے استغاثے میں مصروف تھی، نتیجتاً کیا ہوا؟ تیاروں کے نشانے خطا گئے اور وہ ناکام و نامراد ہوئے. تو آج اگر ہم اس وقت اپنی توجہات کو امام زمانہ کی جانب فوکس کریں تو کوئی وجہ نہیں کہ پروردگار عالمیان کے بارگاہ سے ہمیں بھرپور سپورٹ مل سکے. بہت شکریہ.